नंबर दो, एक इंसान स्टैटिस्टिक्स को भी देखे कि कितने चांसेस हैं। मसलन आज हमारे मसाइल, कितनी मरतबा जिंदगी में ऐसा हुआ हमको लगा अब खत्म सब, कितनी मरतबा ऐसा हुआ कि फेल हो जाऊंगा लेकिन पास हो गया, कितनी मरतबा ऐसा हुआ कि नहीं हो पाएगा लेकिन हुआ। तो माजी में अल्लाह ताला ने कई बार तेरी मदद की है, इस बार क्यों नहीं करेगा, क्यों डर रहा खामखा। सियासी मसाइल भी देखिए, तातारियों ने हमला किए मुसलमानों पर, इतनी जंगें हुई, इतनी वबाएं आई, इतने मसाइल आए मुसलमानों पे, हुकूमतें आई और गई, मुसलमान जिधर का उधर हिलने को तैयार नहीं है। मुसलमान रहेगा, कयामत तक रहेगा, कयामत तक रहेगा यकीनन, हदीस में आया है। इंशाल्लाह आप बोल रहे हैं खबरें इसकी, कयामत आएगी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह अल्लाह का खबर है उसकी, ईमान वाले जन्नत में जाएंगे सारे के सारे इंशाल्लाह, नहीं जाएंगे, यकीनी खबर है वो, अल्लाह की तरफ से हतमी खबर है। या इबलीस जहन्नम में जाएगा, क्या बोलेंगे इंशाल्लाह जाएगा ही वो, यहां इंशाल्लाह क्या है, ये तो यकीनी खबर है अल्लाह की, अल्लाह की तरफ से जो यकीनी खबर है वो होके रहेगा। कयामत तक मुसलमान रहेंगे, कयामत तक रहेंगे मुसलमान, और एक हवा आएगी उसके बाद सब के सब उनकी रूहें कब्ज हो जाएंगी, उसके बाद सब फिर क्या होंगे, कुफार मुशरकीन रहेंगे और फिर उन पर कयामत कायम होगी, कयामत तक मुसलमान रहेंगे। तो हदीस में भी है कि यानी कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि जमीन पर ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला होगा, अल्लाह ताला बाकी रखेगा, फिर उठा लेगा और कयामत आएगी। तो आदमी याद रखे कि बाज यानी मसाइल जब आते हैं उससे डील करने के लिए एक तरीका ये भी है कि एक आदमी अपने पिछले दिनों को देखे कि कई ऐसे हालात आए मैं सोच रहा था कि नहीं हो पाएगा लेकिन अल्लाह ने मेरी मदद की और फिर मैं उसमें से भी निकल गया, तो इन हालात में भी निकल जाऊंगा। ये हौसला इंसान के लिए मददगार साबित होता है कि माजी में अल्लाह की मदद और मुस्तकबल में अल्लाह ताला के वादे, इन दोनों पर निगाह रखना इंसान की फिक्र और उसके गम को हल्का करता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाने लगे, जब वही बंद हो गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आई बंद हो गई, मुशरिकीन ने मजाक उड़ाना शुरू किया, इनके पे जो शैतान आता था रुक गया क्या अभी, इस तरह से कहना शुरू किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख होता था, एक कई दिन गुजर गए वही नहीं, जिब्रील का पता नहीं, और वही आ रही थी अचानक रुक गई और लोग मजाक उड़ा रहे, दावत का ऐलान हो चुका और वही बंद। अब तो जरूरत थी, अब ऐलान हो गया, अब आगे कोई इंफॉर्मेशन, कोई गाइडलाइंस, कुछ भी नहीं। लोगों ने कहा देखो बोलते थे ना हम शैतान आता है इनके पास, गया भी शैतान इनका, नहीं आ रहा अब शैतान इनके पास, बुरी बुरी बातें करना शुरू की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े दुखी हुए। अल्लाह ने उस वक्त में जो आयतें नाजिल की, बहुत जबरदस्त सूरत है ये, अल्लाह ताला ने फरमाया वद्दुहा, वो अब ये सूरत अगर आदमी याद रखे, दो सूरतें हैं, अगर आपको कभी टेंशन आया वो पढ़ लिए मसला खत्म, एक है वद्दुहा, दूसरे है अलम नशरह। ये दो सूरतें अगर आदमी को मालूम हो, समझता हो आदमी, कितना भी बड़ा मसला हो ये आदमी उस पार निकलेगा, उसमें से पार निकलेगा इंशाअल्लाह। तो अल्लाह ने अल्लाह ताला फरमाता वद्दुहा वल्लैल इदा सजा, कसम अद्दुहा की, दुहा उस वक्त को कहते हैं जब सूरज की रोशनी थोड़ी तेज होती है, 9-10 बजे हमारे यहाँ जो वक्त होता है, सलात उद्दुहा ही न तरमुदुल फिसाल, हदीस में है कि सलात उद्दुहा का वक्त वो है जब ऊँट के बच्चे के पाँव में गर्मी महसूस होने लगे, रेत गर्म होने लगे, 10 बजे के आसपास 9 बजे के आसपास वक्त होता है उसका, मुख्तलिफ मौसम में फ़र्क पड़ेगा। वद्दुहा चाश्त की नमाज जिसको हम बोलते हैं, वल्लैल इदा सजा और रात की कसम जब वो ढांपते हैं, दिन की कसम दिन के उस सुबह के उस वक्त की कसम जिसमें सूरज एकदम रोशन हो जाए, दिन रोशन हो जाए, और रात की कसम जबकि वो सबको ढांपते हैं,
مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. اے نبی، آپ کے رب نے آپ کو چھوڑ نہیں دیا ہے اور نہ وہ آپ سے ناراض ہوا ہے. چھوڑ دیا آپ کا ساتھ نہیں، آپ کا ساتھ چھوڑا نہیں آپ کے رب نے، اور وہ آپ سے ناراض بھی نہیں ہوا ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، بلکہ بات یہ ہے کہ آنے والا دور یا آخرت آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے پہلے سے. آخرت آپ کے لیے، اولا دنیا، آخرہ آخرت، آخرت آپ کے لیے دنیا سے بہتر ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور ان قریب اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جاؤ گے، خوش ہو جاؤ گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى، کیا ایسا نہیں ہے کہ آپ یتیم تھے، ایک وقت تھا کہ آپ یتیم تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پناہ دی. وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى، آپ ہدایت کی تلاش میں تھے، حق آپ کو معلوم نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی رہنمائی کی. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور آپ تنگ دست تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال سے غنی کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مال کے ساتھ ساتھ آپ کے دل کو بھی غنی کیا، محتاجی کا احساس ختم کر دیا، آپ محتاج نہیں محسوس کرتے اپنے آپ کو. اس لیے آپ دیکھیے، آپ اگلے دن کے لیے سنبھال کے نہیں رکھتے تھے. کان لا یدخر لغد، حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل کے لیے جوڑ جوڑ کے سنبھال کے نہیں رکھتے تھے، اتنے غنی تھے آپ دل کے، کل کا کل دیکھیں گے، ہمارے بس کی بات نہیں ہے. بیویاں ان کا خیال کریں، آپ کہیں گے آج سن کے آیا ہمیں، آج سے ہاں رہنا ہے آپ کو گھر میں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا حال تھا، وہ لوگ بھی ویسے تھے، بیویاں بھی آپ کی ویسی تھی، ایک چاند، دوسرا چاند، تیسرا چاند گزر جاتا، لیکن گھر میں کھانے کے لیے چولہا نہیں جلتا تھا، ان کو ٹینشن نہیں ہوتا تھا. سوچئے، ایک کے بعد ایک تین چاند. اور کہتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کا گزر بسر دو کالی چیزوں پہ چلتا تھا. راوی پوچھتے ہیں عروہ کہ پھر آپ لوگوں کا گزر بسر کیسے ہوتا تھا، چولہا نہیں تو پھر کیسے؟ کہا کہ دو کالی چیزوں پہ ہمارا جو ہے زندگی بسر ہوتی تھی. کیا ہیں؟ کہا کھجور اور پانی. کھجور اور پانی کھا کے کئی کئی مہینے وہ لوگ نکالتے تھے. سوچئے، پھر بھی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں پانی کا برتن پی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی، آپ وہاں سے پیتے، محبت کا اظہار. آپ میں حیض سے ہوتی، آپ اپنا سر میری گود میں رکھ کے قرآن پڑھتے تھے. میں حیض سے ہوتی، آپ اعتکاف سے مسجد میں ہوتے، آپ اپنا سر گھر میں کر دیتے، میں آپ کی سر میں کیا کرتی تھی؟ کنگھی کرتی تھی. خوشحال زندگی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہنا ہے، اور گھر میں کیا ہے؟ کھانے کے لیے ہے، مہینہ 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 چاند چاند چاند، چولہا نہیں جل رہا گھر کے اندر. ہمارے گھروں میں اگر چولہا نہ جلے ایک دن بھی اگر، ہاں تو دونوں کے سر میں آگ جلنا شروع ہو جاتی ہے، پیٹ کی آگ، سر تک دھواں اس کا آتا ہے، طلاق تک نوبت چلی جائے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ نے غنی کر دیا آپ کو. اب اس صورت میں آپ غور کریں، اللہ نے قسم کھائی، قسم دوحا کی، دن کے اس وقت کی جب وہ روشن ہو جائے، اور رات کی جب وہ ڈھانپتے ہیں. اس میں اشارہ اس طرف ہے، کبھی دن ہوگا کبھی رات ہوگی، حالات ایک جیسے نہیں ہوں گے، کبھی روشن حالات ہوں گے کبھی اندھیرے بھی ہوں گے، زندگی میں دونوں طرح کے حالات آنے والے ہیں. اچھا، رات دن کا نظام فی نفسی ہی، رات میں کیا ہے؟ سارا کام بند، دن میں کیا ہے؟ کام شروع. تو رات کا کیا وقت ہے؟ انقطاع کا وقت ہے، سب بند، سب ٹھنڈا. لیکن رات اگر نہ ہو صرف دن ہو تو دنیا خراب ہو جائے گی پوری. اگر صرف اجالا ہو، دھوپ ہو، سورج ہو، اور رات کا وقت نہ ہو، دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا. لیکن اللہ نے یہ بیلنس جو رکھا ہے انسانی زندگی کے لیے، یہ اچھا ہے کہ رات بھی ہے اور دن بھی ہے. اللہ نے بتایا دونوں حالات ہیں، آپ کے لیے دونوں بہتر ہے، وہی کا آنا بھی اچھا ہے، رکنا بھی اچھا ہے. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى،
یہاں دھاڑس ہے اپنے نبی کو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے اور وہ آپ سے ناراض بھی نہیں ہوا ہے. کیونکہ برے حالات جب انسان پر آتے ہیں تو انسان کے دل میں باتیں پیدا ہوتی ہیں کہ اللہ ناراض تو نہیں, چھوڑ تو نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے. اس وقت میں یہ شیطان مسلمان کو اللہ سے بدگمان کرتا ہے. اس وقت میں آدمی یہ یاد رکھے کہ نہیں, اگر میں دین پر ہوں اور اگر میری زندگی میں دین ہے, اللہ کے حکم میں مان رہا ہوں, اللہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے گا, اللہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے. یہ یقین اس کو دین پر جماتا ہے. میں سمجھتا ہوں رکنا چاہیے ہم لوگوں کو, ایک دم ارجنٹ میں رکنا چاہیے. ٹھیک ہے ان شاء اللہ روک دیں گے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.